रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूं। सबसे पहले तो नाजरीन, पाकिस्तान ने बिलाखिर अमेरिका से कर्जा मांग लिया। पाकिस्तान ने अमेरिका से जो पैसे मांगे हैं वो 10 अरब डॉलर्स हैं और ये पाकिस्तान अपने ज़र मुबादला के ज़खायर के अंदर रखना चाहता है ताकि पाकिस्तान के अंदर थोड़ा सा इस्तेहकाम आ जाए। और बाकायदा पाकिस्तान ने अमेरिका से इसकी दरख्वास्त कर दी है और ये खबर अब अखबारात के अंदर छप भी गई है। अमरीकी वजीर खजाना को 5 साल के लिए पाकिस्तान ने दरख्वास्त की है कि हमें ये माली सहूलत दी जाए और हमारे ज़र मुबादला के ज़खायर जो हैं उनमें कोई थोड़ा इजाफा हो जाएगा, उससे पाकिस्तान के अंदर रुपए की जो सूरत हाल है वो बेहतर रहेगी। अब ये पाकिस्तान अमेरिका से कह रहा है। देखें, ये जो सरकार आई है इसने अभी तक क्या कमाया? सरमायाकारी लाने में ये मुकम्मल तौर पे नाकाम रहे। आसिम मुनीर साहब ने बहुत बड़े बड़े दावे किए थे और उन्होंने कहा था 1 साल में मईशत को ठीक कर दूंगा, लेकिन उस वक्त से लेकर अब तक ये पाकिस्तान में बिल्कुल सरमायाकारी नहीं ला पाए, बल्कि 50 साल की कम तरीन सतह पे पाकिस्तान की सरमायाकारी चली गई। बहुत सारे ममालिक के दौरे किए गए, जितने दौरे किए गए, जितने पैसे उन दौरों पर खर्च किए गए, उतने पैसे भी ये टोला पाकिस्तान में नहीं ला पाए। तो नालायकी और निकम्मेपन का एक नया रिकॉर्ड है जो आसिम मुनीर साहब ने और उनके साथियों ने, जिन्हें वो लेकर आए इक्तदार में, उन्होंने एक नया रिकॉर्ड पाकिस्तान में बनाया। अब वो अमेरिका से पैसे मांग रहे हैं। इससे पहले उन्होंने सऊदी अरब से पैसे मांगे थे और फिर उन्होंने चीन से भी पैसे मांगे और बार बार मांगे। ना सिर्फ मांगे बल्कि उन पैसों को जो वापस करने थे वो रोल ओवर भी करवाया और बार बार करवाया। यूएई ने इनकार कर दिया उसके पैसे वापस करने थे, तो सऊदी अरब से पैसे लेकर यूएई को पैसे वापस किए। अब ये दुनिया में मजीद मुल्कों से पैसे मांगेंगे तो कोई पैसे तो इनको देगा नहीं। इनकी तवज्जो इस बात पे है कि दिफाई मुआहदे करके कुछ ममालिक की सिक्योरिटी अपने जिम्मे ले लें, अपनी फौज को, अपने हथियारों को वहां लगाएं जो पाकिस्तानी कौम ने अपना पेट काट के, अपने खून पसीने की कमाई के साथ एक फौज तैयार की है वतन अजीज के दिफा के लिए। उस फौज को और हथियारों को हम दूसरे मुल्कों के साथ दिफाई मुआहदों की सूरत में एंगेज करके कुछ पैसा इकट्ठा कर लें, लेकिन याद रखिएगा वो पैसा भी हमारा नहीं होगा, वो हमें कर्जे के तौर पे मिलेगा। हमें वो पैसा वापस करना पड़ेगा, चाहे हमारी जानें भी चली जाएं, लेकिन हमें वो पैसा वापस करना पड़ेगा। तो आईएमएफ से भी हमने पैसा लिया, वर्ल्ड बैंक से भी हमने पैसा लिया और कर्जे ले लेकर हमने रिकॉर्ड सारे तोड़ दिए। अब कतर से एक उम्मीद बांधी है पाकिस्तान ने कि कतर से पाकिस्तान कुछ पैसा लेगा या मुफ्त गैस लेने की कोशिश करेगा। मुफ्त तो नहीं होगी, लेकिन यह कि उधार गैस लेने की कोशिश करेगा। तो इसमें वहां पे भी एक दिफाई मुआहदा पाकिस्तान करने जा रहा है। अभी हाल ही में पाकिस्तान ने हौसियों को जवाब दिया है, क्योंकि जो यमन के हौसी हैं उनकी बाकायदा फोर्सेज हैं, उन्होंने सऊदी अरब को धमकाया। सऊदी अरब के साथ उनकी पुरानी एक लड़ाई चल रही है और उस लड़ाई में माजी में जब नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी, वो वजीर आजम थे, तो सऊदी अरब ने पाकिस्तान से मदद मांगी थी, दिफाई मदद। तो उस वक्त की जो पार्लियामेंट थी, पार्लियामेंट ने इनकार कर दिया था। ये 2016 में यमन की जंग में अदम शिरकत के हवाले से ये कौमी सतह पे मुतफिका पॉलिसी बनी थी और पार्लियामेंट में इसके ऊपर डिबेट हुई थी, मीडिया में इस पे ओपन डिबेट हुई थी और यह फैसला किया गया था कि पाकिस्तान सऊदी अरब और यमन के बीच में होने वाले मामलात में नहीं पड़ेगा। पीटीआई अपोजिशन में थी, नवाज शरीफ उस वक्त हुकूमत में थे, लेकिन अब 10 साल गुजर गए इस बात को और अब यह फैसला कर लिया गया है कि ठीक है, इसके अंदर जाना है। और बाकायदा पाकिस्तान की गवर्नमेंट की जानिब से एक प्रेस रिलीज भी जारी कर दी गई है इस्लामाबाद से। जुलाई 22, 2026 की इसके ऊपर डेट है और 181/2026 इसके ऊपर नंबर है और इसमें जनाब पाकिस्तान जो है वो अभी पोजीशन लेता हुआ दिखाई दे रहा है। तो वो जो पाकिस्तान का एक मौकिफ था, कौमी मौकिफ, वो तब्दील हो गया, लेकिन इसको कहीं पार्लियामेंट में या कैबिनेट में कहीं पे इसको डिस्कस नहीं किया गया। अवाम के अंदर भी इसकी डिस्कशन नहीं हुई। ये एक फर्द वाहिद का फैसला है, तो उसके मुताबिक अब हम जाएंगे, इसके अंदर भी शायद उतर जाएंगे। तो जब भी आप कभी पैसे लेते हैं ना, आपको कीमत अदा करनी पड़ती है। मौजूदा जो पाकिस्तान में मिलिट्री रिजीम है, इनके लिए इतना ही काफी था कि अमेरिका इनके मजालिम के ऊपर आंखें बंद रखता। इतना ही बहुत था कि एक खामोश हमायत जो डोनाल्ड ट्रंप की सरकार की जानिब से मिल रही है, इससे पहले जो बाइडन की सरकार की जानिब से मिल रही थी, वो खामोश हमायत अगर इन्हें मिली रहती तो वो काफी था, इतना बहुत होता है। लेकिन अब ये पैसे मांगने पे आ गए हैं, देखते हैं कि अमेरिका ये पैसा देता है या नहीं देता। लेकिन याद रखिएगा, अमेरिका कभी भी मुफ्त में $1 भी नहीं देता। माजी में जब अमेरिका से पाकिस्तान ने बहुत पैसा वसूल किया तो उस वक्त हमारे जर्नैल अरबपति हो गए थे, उनके बच्चे आज भी अरबपति हैं
اور پاکستانیوں کو اس پیسے میں سے کوئی حصہ نہیں ملا سوائے اس کے کہ پاکستان میں منشیات کا کلچر آیا، پاکستان میں دہشت گردی کا ایک کلچر آیا، پاکستان میں کلاشنکوف کا ایک کلچر آیا، اور پاکستان کے اندر بارود آ گئے، منشیات آ گئی، بہت ساری برائیاں پاکستان میں آئی، اور پاکستان میں جو جرنیلوں کے بچے تھے وہ بہت امیر ہو گئے، وہ اربوں پتی ہو گئے، یعنی ان کی ساری زندگی کی تنخواہ ایک طرف اور اس سے ہزاروں گنا پیسہ ان کے پاس آ گیا۔ یہ پیسہ کہاں سے آیا؟ یہ امریکن نے جو ڈالر دیے تھے افغان وار کے بیچ میں، پھر ہم نے پکڑ کے اپنے پاکستانی یہاں سے امریکہ کے حوالے بھی کیے کہ اس کو بھی لے جاؤ، اس کو، وہ یوسف رمزی، وہ ایمل کانسی، یہ عافیہ صدیقی، اور بہت سارے لوگ ہیں، کئی ایسے نام ہیں جنہیں ہم جانتے ہی نہیں ہیں، وہ لوگ بھی ڈالروں کے بدلے میں امریکہ کے حوالے کیے گئے۔ تو امریکہ سے جب آپ پیسے لیں گے نا تو امریکہ آپ کو مفت میں نہیں دے گا، وہ آپ سے مانگے گا کچھ، آپ کو امریکہ کی جنگ لڑنی پڑے گی ایک مرتبہ پھر قوم کو اس بات کے لیے تیار رہنا چاہیے کہ لاشیں بچھیں گی، کیونکہ امریکہ کبھی بھی ہمیں پیسے دے گا تو اس کی قیمت آپ کو ادا کرنی پڑے گی۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ جو ایک لنچ ہے وہ مفت میں نہیں تھا، اس کے بعد سے اب تک پاکستان لگاتار افغانستان کے ساتھ لڑ رہا ہے، روزانہ کی بنیاد پہ بلوچستان میں خیبر پختونخوا میں لاشیں گر رہی ہیں، ہم اس کی قیمت چکا رہے ہیں۔ مثال کے طور پہ ابھی بلوچستان میں خون کی ہولی کھیلی گئی، 7 لاشیں مزید ملی ہیں، تشدد زدہ لاشیں ہیں، ان کو گولیاں بھی ماری گئی ہیں، اور یہ بلوچستان کے مختلف علاقوں سے ملی ہیں۔ روزانہ کی بنیاد پہ بلوچستان سے لاشیں ملتی ہیں، روزانہ کی بنیاد پہ بلوچستان میں سیکورٹی فورسز کے اوپر حملے کیے جاتے ہیں، روزانہ کی بنیاد پہ وہاں پہ جبری طور پہ انسانوں کو گمشدہ کیا جاتا ہے، انسانی حقوق کی پامالیاں سرکار بھی کر رہی ہے اور دہشت گرد بھی کر رہے ہیں، تو ہم ایک آگ میں جھلس رہے ہیں۔ یہی کچھ ہمارا خیبر پختونخوا میں بھی ہو رہا ہے، وہاں پولیس لڑ کے تھک گئی ہے، لیکن دہشت گردوں کو جنہوں نے لا کر بسایا ان سے پوچھنے والا کوئی نہیں ہے کہ جناب آپ بارڈر پہ بیٹھے ہیں تو دہشت گرد پاکستان میں کیسے آ گئے؟ اس کا جواب کوئی دینے کو تیار نہیں ہے۔ جنرل باجوہ کو بلا کر پوچھا جائے نا کہ آپ ان بندوں کو پاکستان میں کیوں لے کر آئے، جب سارے آپ کو سمجھا رہے تھے کہ یہ کام نہ کریں تو یہ کام آپ نے کیوں کیا؟ اب تو ایمل ولی خان بھی بولنا شروع ہو گئے، یعنی ایک ایک کر کے سب بول رہے ہیں۔ فضل الرحمان صاحب نے آواز اٹھائی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے خلاف، پھر جماعت اسلامی نے بتایا، انہوں نے گواہی دی کہ عمران خان کی جو منتخب حکومت کی اس کا تختہ الٹا جرنیلوں نے، اور جرنیلوں نے جب تختہ الٹا تو اس وقت جرنیلوں کے ساتھ فضل الرحمان بھی مل گئے اور باقی سارے بھی مل گئے، اور اب جس کو حصہ نہیں ملا وہ سارے رولا ڈال رہے ہیں۔ ایمل ولی خان نے ڈیٹیل سٹیٹمنٹ دی ہے، لیکن دیکھیں اے این پی بھی بات تو وہ ٹھیک کر رہے ہیں، انہوں نے کہا جی آج تنخواہ کی بات بری لگ رہی ہے، کل تک یہ نظام ہمارے خلاف یہ پروپیگنڈا کر رہا تھا کہ ہم نے ڈالر لے کر اپنے بچے اور لوگ مروائے ہیں۔ دفاعی ادارے کی ذمہ داری ہے کہ وہ ہر قیمت پر ہمارا دفاع کرے، ہم ان کی قدر کریں گے، شہید سب معتبر ہیں اور یہ فیصلہ اللہ تعالیٰ نے کرنا ہے۔ دفاعی ادارہ اپنی ذمہ داریاں ادا کرنے میں مکمل طور پر ناکام ہو چکا ہے، یہ فوج اور ایجنسیوں کو ایمل ولی خان کا پیغام ہے، جنہیں بلوچستان سے سینیٹر بنوایا گیا تھا ایجنسیوں کی طرف سے۔ تو اب انہوں نے یہ کہا کہ دفاعی ادارہ اپنی ذمہ داریاں ادا کرنے میں مکمل طور پر ناکام ہو چکا ہے، دہشت گردی کا مسئلہ پالیسی تبدیل کرنے کے بغیر حل نہیں ہو سکتا، اور یہی اصل بات ہے، آپ کو لوگوں سے بات کرنی پڑے گی۔ بارنگ بلوچ کو جیل میں ڈال کے آپ دہشت گردی ختم نہیں کر سکتے، کیونکہ وہ دہشت گرد نہیں ہے، وہ نوجوانوں کو اکٹھا کر رہی تھی ایک مقصد کے لیے۔ لیکن آج ہمارے بہت سارے لوگ ہیں، مجھے پھر یاد آ گیا انڈیا میں جو احتجاج چل رہا ہے اس کے اوپر زمین آسمان کے کلابے ملا رہے ہیں۔ انڈین پولیس وہاں پہ اسٹوڈنٹس کو یا نوجوانوں کو ڈنڈا مارے نا تو پاکستان میں جو ٹاؤٹس ہیں وہ تل ملا اٹھتے ہیں، لیکن یہاں پاکستان میں پولیس اور سیکورٹی فورسز اور رینجرز گولیاں بھی مارے نا نوجوانوں کو اور ان کی لاشیں پڑی ہوئی ہوں تو یہ لاشوں کے اوپر سے گزرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہ ڈرامہ کر رہا ہے۔ یہ فرق ہے، ہمارے ٹاؤٹس جو ہیں وہ اس طریقے سے سوچتے ہیں، ایسے دیکھتے ہیں، یعنی یہ انڈین نوجوانوں سے محبت کرتے ہیں اور پاکستانی نوجوانوں سے نفرت کرتے ہیں۔ تحریک لبیک کے لوگوں کو کیسے مارا گیا، پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ آئے اسلام آباد میں ان کو کیسے قتل عام کیا گیا، کشمیریوں کو ابھی 50 کے قریب لاشیں کیسے تحفے میں دی گئیں۔ اس سے پہلے جب خامنائی کی شہادت ہوئی اس دن جو نکلے اہل تشیع ان کے اوپر جب گولیاں چلائی گئی تو وہاں پہ درجنوں لوگ کیسے شہید کیے گئے۔ یہ سارے واقعات پاکستان میں انہوں نے رپورٹ ہی نہیں ہونے دیے۔ پاکستان میں لوگوں کے سر پھٹتے ہیں تو خوشی سے بتاتے ہیں۔ وہ ایک صحافی ہے، اس نے برنول کی تصویر لگائی کہ آج ان کو پھینٹا لگا، ان کو برنول دی جائے۔ یہاں پہ اس قسم کی گھٹیا حرکتیں کرتے ہیں یہ ٹاؤٹس، اور وہاں انڈیا میں
पुलिस ने जो सबसे खतरनाक हथियार इस्तेमाल किया नौजवानों के खिलाफ वो डंडा था। और यहां पे काम शुरू ही G3 से होता है, क्लैशनकोफ से होता है कि मारो इनको, कोई इनका पूछने वाला नहीं है और ना ये किसी को जवाब दें। तो ईमान मजारी जो आवाज उठाती थी, इंसानियत के लिए बात करती थी, इंसानी हकूक के लिए बात करती थी, उसको 17 साल के लिए जेल में डाल दिया। बारंग बलोच को सारी जिंदगी के लिए जेल में डाल दिया। अब ये दो खवातीन की आप मिसाल ले लेना, चले पॉलिटिकल लोगों को साइड पे करें, ये तो नॉन पॉलिटिकल हैं, तो इनको जेलों में डाल के आप कौन सी जमहूरियत की खिदमत कर रहे हैं? और वो टाउट सारे के सारे बैठ के इसको जस्टिफाई करते हैं। लेकिन इंडिया में किसी लड़की को एक डंडा पड़ जाए तो उसकी तकरीर निकाल के लगाते हैं, जनाब ये देखें, आपको पाकिस्तान में जमहूरियत नहीं चाहिए, पाकिस्तान में इनको चाहिए मार्शल लॉ, पाकिस्तान में इनको चाहिए जुल्म, बर्बरियत और हिस्सा चाहिए कि हर चीज में हमारा मफाद निकलना चाहिए। जबकि इंडिया में इनको चाहिए जमहूरियत, और इंडिया की जमहूरियत सबने देखी। जो उनके नौजवान जबान इस्तेमाल कर रहे हैं, जो बात कर रहे हैं ना, पाकिस्तान में इससे आधी बात करने के ऊपर बंदा और खानदान समेत गायब हो जाता है। ये पाकिस्तान में किया जाता है। तो एमएल वली खान का स्टेटमेंट आपने देखा। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह रही है जी कि 5 अगस्त से हम एक नई तहरीक शुरू करने जा रहे हैं। 5 अगस्त को इमरान खान साहब को 3 साल हो जाएंगे जेल में कैद हुए, और ये नई तहरीक अब शुरू करने जा रहे हैं। क्या इनकी कोई तैयारी है? क्या ये अपना सारा कुछ कुर्बान करने के लिए तैयार है? देखिए, अभी तक सुहेल अफरीदी ने जितनी कॉपरेशन की है पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के साथ, उतनी कॉपरेशन अली अमीन गंडापुर भी नहीं कर पाए थे। तो इस कॉपरेशन के बदले में क्या वो इमरान खान को कोई एक रिलीफ दिलवा पाए? तो अफसोस के कहना पड़ता है कि वो नहीं ऐसा कर पाए। इमरान खान साहब से जितनी भी डील की कोशिशें की गई हैं, अभी हाल ही में कोशिश की गई, उन सारों में नाकामी हुई है डील करने वालों को। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या इनकी क़यादत किस आसरे में बैठी हुई है कि कोई मफामत कर लेंगे? मफामत ऐसे नहीं होनी, मुजामत होगी तो मफामत होगी, वरना मफामत हो नहीं सकती, ये पॉसिबल नहीं है। नादरीन, 26 नवंबर की आप मिसाल ले लें। अब ये कह रहे हैं दोबारा लोगों को निकालेंगे, लेकिन जो 26 नवंबर को कत्लेआम हुआ था इस्लामाबाद डी चौक में, उसका एक मुकदमा दर्ज करने के लिए दरखास्त दी हुई थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, और उसमें बैरिस्टर गौहर को बनाया गया था मुद्दई, और यह बताया गया था कि जनाब इसमें हमारे इतने लोग कत्ल हो गए, इतने लोग जख्मी हो गए, पुलिस ने ऐसे ऐसे मारा, सिक्योरिटी फोर्सेस ने सीधी गोलियां मारी, मुकदमा दर्ज किए जाएं शहबाज शरीफ के ऊपर, मोहसिन नकवी के ऊपर, मरियम नवाज के ऊपर और दीगर के ऊपर। लेकिन आज 1.5 साल से जायद गुजरने के बाद वो दरखास्त खारिज कर दी गई, और इसमें अदालत का कसूर नहीं है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत का अपना कसूर है। इस्लामाबाद के एडिशनल सेशन जज अफजल मजूका, देखें ना, अदालत ने तो वही करना है ना जो चीजें उसके सामने आनी है। आप अदालत को ब्लेम कर दें कि अदालत कंप्रोमाइज्ड है, क्या आप ये कह दें उन्होंने ज्यादती की है, लेकिन क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत ने इंसाफ किया है? जज ने 17 सफहात पर मुश्तमिल एक फैसला लिखा है। उन्होंने लिखा, जनाब 16 समातें हुई हैं, इन 16 समातों में भी अभी तक बैरिस्टर गौहर ने अपना बयान रिकॉर्ड नहीं करवाया, उन्होंने आकर बताया ही नहीं कि क्या हुआ था। 16 समातें हुई हैं और बैरिस्टर गौहर ने अपना बयान रिकॉर्ड नहीं करवाया। इसके अलावा मजीद गवाह भी थे इस सारे मामले के अंदर, यानी कोई सबूत लेकर नहीं गए, इन्होंने बताया ही नहीं। यहां पे डिटेल जो है वो साकिब बशीर साहब ने शेयर की हैं। वो कहते हैं कि जो दरखास्त दी गई उसको देखकर लगता है कि 12 लोग हलाक हुए, 38 लोग जख्मी हुए, और जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट्स और दीगर शवाहिद हैं वो पेश ही नहीं किए गए। सुहेल अफरीदी, डॉक्टर अमजद और शफी जान, ये बतौर गवाह इनका नाम है, लेकिन उन्होंने कभी अदालत में आकर बयान ही रिकॉर्ड नहीं करवाया। पीटीआई पार्लियामेंटेरियंस, वर्कर्स और सहाफियों का भी बतौर गवाह नाम लिखा गया, लेकिन उन्होंने भी कभी बयान रिकॉर्ड नहीं करवाया। उमर अयूब, अली अमीन गंडापुर और बुशरा बीबी के हवाले से लिखा गया कि उनका कंटेनर जला दिया गया, फायरिंग की गई, लेकिन उनका नाम बतौर गवाह दरखास्त के अंदर शामिल ही नहीं किया गया। पोस्टमार्टम अगर अस्पताल नहीं दे रहा था तो अपने तौर पर भी मुतासरा फैमिली किसी अस्पताल से पोस्टमार्टम करवा सकती थी या पीटीआई करवा सकती थी, लेकिन वो भी नहीं करवाया गया। पोस्टमार्टम की कुछ फोटोकॉपियां लगाई गई, लेकिन वो भी तारीख के लिहाज से क्लियर नहीं है। शवाहिद की अदम मौजूदगी में यह जबानी इल्जामात पे कोई कार्रवाई नहीं की जा सकती। कब्र कुशाई का कानूनी हक मौजूद था। मजिस्ट्रेट अदालत को दरखास्त देकर लाशों की कब्र कुशाई और मौत की असल वजूहात जानने की कार्रवाई करवा सकते थे।
اس حوالے سے 19 ماہ کے دوران ایسا کوئی ثبوت ریکارڈ پر نہیں لایا گیا۔ پی ٹی آئی چیئرمین کی درخواست عدم شواہد کی بنا پر ناقابل سماعت قرار دے کر خارج کی جاتی ہے۔ یہ اپنے کارکنوں کا خون بیچ دیا پاکستان تحریک انصاف نے۔ عمران خان نے ایک ذل شاہ کو ان کے گلے میں پھنسا دیا تھا۔ ہم آج بھی شہید ارشد شریف کے لیے آواز اٹھاتے ہیں۔ ایسے صحافی بھی آواز اٹھاتے ہیں جنہیں شہید ارشد شریف کے نقطہ نظر سے اختلاف ہو سکتا ہے، جنہیں اتفاق ہے وہ بھی آواز اٹھاتے ہیں۔ لیکن کیا یہ سارے لاوارث تھے پاکستان تحریک انصاف کے کارکن، جنہیں گولیاں لگیں، جنہیں قتل کر دیا گیا، جن کی لاشیں گئی ان کے گھروں میں؟ کیا بطور ایک جماعت پاکستان تحریک انصاف کی ذمہ داری نہیں تھی کہ وہ پوسٹ مارٹم کرواتے؟ اگر اسلام آباد نہیں کر رہا تھا تو اپنے سرکاری اسپتالوں سے خیبر پختونخوا میں کروا لیتے۔ لیکن اس سارے معاملے کو دبایا گیا اور بیرسٹر گوہر نے 1.5 سال تک اپنا بیان ہی قلم بند نہیں کروایا۔ سہیل آفریدی گواہ تھے اس میں، شفیع جان اس میں گواہ تھے، ڈاکٹر امجد اس میں گواہ تھے، وہ بھی بیان دینے کے لیے نہیں آئے۔ تو اب یہ تو دیکھیں نا، زیادتی ہے، اپنی ہی سیاسی جماعت کے ساتھ اور اس کے کارکنوں کے ساتھ زیادتی ہے جو پاکستان تحریک انصاف کی قیادت نے کی ہے۔ ناظرین، نواز شریف صاحب جو ہیں وہ جب گئے جلسہ کرنے کے لیے آزاد کشمیر میں، تو اب کچھ ویژولز آ رہے ہیں، کچھ چیزیں آ رہی ہیں اور ہم حیران ہو رہے ہیں۔ نمبر ایک تو یہ ہے کہ کچھ بسوں کی تصویریں اور ویڈیوز مسلم لیگ نون کے واٹس ایپ گروپس کے اندر سے نکل کر آئیں، جن میں نوجوان یہ لکھ رہے ہیں اور میسیجز کر رہے ہیں کہ ہم پہنچ رہے ہیں آزاد کشمیر، اور یہ پنجاب سے جا رہے ہیں۔ یعنی پنجاب سے سینکڑوں لوگوں کو بسوں میں بھر کے آزاد کشمیر پہنچایا گیا تاکہ نواز شریف صاحب وہاں پہ جلسہ کر سکیں اور لوگ کم دکھائی نہ دیں۔ میں بھی سوچ رہا تھا، ایک تو پہلے ہی بہت تھوڑے سے لوگ ہیں، وہ پنڈال کو بھر ہی نہیں پائے، آدھے سے زیادہ پنڈال خالی تھا، لیکن جو لوگ وہاں موجود تھے وہ بھی باہر سے لائے گئے تھے۔ ابھی یہ ایک واٹس ایپ گروپ ہے جس کا تعلق لاہور کے قریب قصور سے ہے، یہ وہاں سے تقریباً کو 200-250 لوگ الگ الگ گاڑیوں میں بیٹھ کے جا رہے ہیں آزاد کشمیر کی طرف، پھر باقی جگہوں سے بھی ایسے ہی پہنچائے گئے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آزاد کشمیر کے لوگوں نے نواز شریف کو، مریم نواز کو ریجیکٹ کر دیا، اور ایسے ہی فارمولے پر پیپلز پارٹی بھی کام کر رہی ہے۔ وہ اپنے جیالے اکٹھے کر کے مختلف علاقوں سے لے کر آتے ہیں اور لا کر انہیں ایک جگہ پہ جلسہ کرواتے ہیں، اور یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہمیں آزاد کشمیر کے لوگ بہت پیار کر رہے ہیں، ہمیں یہاں پہ بہت سارے ووٹ ملیں گے، ہم حکومت بنا لیں گے، کیونکہ حکومت تو ان کو بنا کر دینی ہے وہاں پہ مقامی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے نمائندگان نے۔ انہوں نے بتانا ہے کہ کس کی کتنی سیٹیں، کس کی کتنی سیٹیں، اور کون بنے گا وزیر اعظم اور کون بنے گا کون سی وزارت کے اوپر وزیر۔ یہ تو فیصلہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے کرنا ہے، اور اگر اس کا رستہ کسی نے روکنا ہے تو آزاد کشمیر کی عوام نے روکنا ہے۔ ابھی تک تو وہ irrelevant ہیں، وہ ان کے جلسے جلوسوں میں بھی نہیں آ رہے، لیکن جب وہ ریلیونٹ ہوئے اور میدان میں آئے اور انہوں نے اس کے خلاف سخت پوزیشن لی تو پھر امتحان ہوگا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا بھی۔ نواز شریف نے نا جو تقاریر کی اس کے ساتھ پرانی تقاریر ملا کر لگائی ہیں لوگوں نے، آزاد کشمیر کے لوگوں نے، یعنی جو باتیں نواز شریف نے آج سے 10 سال پہلے کشمیر میں کھڑے ہو کر کہی تھی نا، سیم وہی باتیں، وہی دعوے، وہی وعدے اور وہی تقریر نواز شریف نے ریپیٹ کر دی، بالکل وہی سیم۔ تو 10 سال پہلے جو آپ کو اقتدار ملا تھا تب یہ کام کر دیے تھے، تب یہ کام کرنے چاہیے تھے نا۔ 10 سال پہلے بھی کام نہیں کیا، آج بھی کام نہیں کیا، ابھی بھی آپ کی سرکار بنی ہوئی تھی، آپ نے کام نہیں کیا۔ 15 سال سے پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کی آزاد کشمیر میں لگاتار حکومت ہے، لیکن 15 سالوں میں حرام ہے کہ انہوں نے، بلکہ 15 سال نہیں ہو گئے، زیادہ ہو گئے، 20 سال کے آس پاس ہو گئے، آزاد کشمیر کے لوگوں کو جو وعدے کیے ہیں، حرام ہے کہ انہوں نے کوئی وعدہ پورا کیا ہو، کچھ بھی نہیں کیا ہے انہوں نے، اور آج یہ ایسے تقریریں کرتے ہیں جیسے یہ ہمیشہ سے اپوزیشن میں تھے۔ نواز شریف صاحب نے نا کیپٹن صفدر کو کہا کہ یہ جو بابا ہے نا اس کو نچاؤ۔ یہ ویڈیو میں دیکھ کر مجھے بڑا دکھ ہوا کہ وہ بزرگ آدمی ہے، اس کو آپ پیسے ویسے دے رہے ہیں، اس کو آپ لے کر آتے ہیں، اوپر بلاتے ہیں، بیٹی بلاتی ہے، باپ کیپٹن صفدر کو بلا کے کہتا ہے کان میں کچھ، کیپٹن صفدر اس بابے کو جا کے پکڑ کے زبردستی نچوانا شروع کر دیتا ہے۔ وہ بزرگ آدمی ہے، اس کو ڈانس کروا رہے ہیں صرف اپنی ایک ویڈیو کے لیے۔ کیسی انفارچونیٹ چیز ہے، وہ ویسے نیچے بھی ناچ ہی رہا تھا، لیکن نواز شریف صاحب نے اپنی خواہش پہ اس کو سٹیج پہ چڑھوا کے نچوایا ہے، اور اس کے اوپر نواز شریف خوش ہو رہے تھے۔ یہ نا ان کی مینٹیلٹی اتنی سی ہے، یہ شغلیہ خاندان ہے، شغل وغل ہی لگاتے ہیں بس۔ یہ انسان کو انسان نہیں سمجھتے، یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بس ہمارے لیے کیڑے مکوڑے ہیں۔ اور مجھے اچھی طرح یاد ہے ایک دن مریم نواز نے کہا تھا کہ 5 سال میں ایک تھپکی تو کارکن کا حق ہوتا ہے نا، ایک تھپکی آپ اسے دے دیں تو وہ 5 سال کے لیے دوبارہ اس کو انرجی مل جاتی ہے، پھر وہ آپ کے لیے مرنے مارنے پر تل جاتا ہے۔ تو یہ ایسا رائل خاندان ہے۔ یہاں برطانیہ میں کوئی لیڈر اگر کسی کارکن کے بارے میں ایسی بات کر دے نا تو وہ کارکن جا کے عدالت میں کیس کر دے گا،
اور ایسی تیسی پھیر دے گا, لیڈر کو معافی مانگنی پڑے گی. تو ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا, اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.